وزیر اطلاعات پنجاب عزما بخاری کہتی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب بھر میں فیلڈ اسپتالوں نے کام شروع کر دیا ہے۔ فیلڈ اسپتالوں میں ایک دن میں 1000 سے زائد مریضوں کا معائنہ کیا گیا۔ ٹیسٹنگ لیبارٹری میں 85 مریضوں نے ٹیسٹ کروائے، 72 نے الٹرا ساؤنڈ اور ایکس رے کروائے۔ فیلڈ اسپتال بہاول پور، جھنگ، اکاڑا، ملتان، مظفر گڑھ، فیصل آباد اور سرگودا میں فنکشنل ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عزما بخاری کہتی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب بھر میں فیلڈ اسپتالوں نے کام شروع کر دیا ہے۔ فیلڈ اسپتالوں میں ایک دن میں 1000 سے زائد مریضوں کا معائنہ کیا گیا۔ ٹیسٹنگ لیبارٹری میں 85 مریضوں نے ٹیسٹ کروائے، 72 نے الٹرا ساؤنڈ اور ایکس رے کروائے۔ فیلڈ اسپتال بہاول پور، جھنگ، اکاڑا، ملتان، مظفر گڑھ، فیصل آباد اور سرگودا میں فنکشنل ہیں۔